بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کی قدرت۔ حضرت آدم علیہ السلام بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، حضرت نوح علیہ السلام دنیا کو ختم کر کے صرف اللہ کو ماننے والوں کو بچایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام 40 دن آگ میں رکھ کر حفاظت کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبح ہونے سے بچا لیا اور آب زمزم کا تحفہ دیا، حضرت یونس علیہ السلام 40 دن مچھلی کے پیٹ میں رکھ کر حفاظت کی، حضرت زکریہ علیہ السلام بڑھاپے میں بیٹا ہونے کی خوشخبری سنائی، حضرت داؤد علیہ السلام لوہے کو موم کی طرح نرم کر دیا، حضرت سلیمان علیہ السلام تمام انسان، جن، چرند، پرند، ہوا، پانی پر بادشاہت دی، حضرت صالح علیہ السلام پہاڑ میں سے اونٹی نکالی اور اس نے باہر آ کر بچہ جنا، حضرت عزیر علیہ السلام 100 سال تک سلایا اور کھانا گرم رکھا، حضرت یوسف علیہ السلام غلامی کی زندگی میں جیل بھیجا اور اسی ملک کا بادشاہ بنایا، خوابوں کی تعبیر جیسی دولت عطا فرمائی۔